کہ تمام لوگ اپنے اپنے گھروں میں بیٹھ کر فیس بک پر آن لائن جو ہے وہ بات کریں گے۔ سینٹ جوزف دی برکر چرچ خانے وال کا سب سے قدیمی چرچ ہے، اور اس چرچ میں آج جو ہے وہ نماز ادا کی جائے گی گڈ فرائیڈے کی، لیکن ہر سال کی طرح یہاں پر آج لوگوں کا بالکل رش نہیں ہے، کیونکہ یہاں پر جو عبادت ادا کی جائے گی وہ حکومتی قوانین اور ضوابط کے مطابق صرف 5 لوگ جو ان کا تعلق جو ہے وہ چرچ انتظامیہ کے ساتھ ہے وہ یہاں پر نماز ادا کریں گے، ورنہ ہر سال جو ہے یہاں پر لوگوں کا ایک جمع غفیر ہوتا ہے، کیونکہ خانے وال سٹی میں مسیحوں کی ایک بڑی آبادی جو ہے وہ آباد ہے، لیکن جو چرچز ہیں انہوں نے فیصلہ کیا ہے کہ وہ حکومت کے جو قواعد و ضوابط ہیں، جو حکومت کے اقدامات ہیں کرونا وائرس کو روکنے کے لیے، اس کی پاسداری کریں گے، اس لیے تمام چرچز جو ہیں بند ہیں اور آن لائن جو عبادت ہے اس کا اہتمام کیا گیا ہے۔ اس سلسلے میں فیس بک پر جو ہے آن لائن عبادت کا اہتمام کیا گیا ہے اور تمام لوگ وہاں سے بھی عبادت اٹینڈ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو ہے وہ کیتھلک بشپس کانفرنس کے مطابق جو ہے وہ 12 بجے وہ پی ٹی وی نیوز کے اوپر جو ہے وہ عبادت کا اہتمام کیا گیا ہے گڈ فرائیڈے کی، جس پر جو تمام مسیحی ہیں وہ عبادت ادا کر سکیں گے۔